چونکہ مولانا صاحب آپ کی تقریر تو کا واضح ہوتا کہ وجہ بتتا ہے مگر ٹالر معافی را بتتا ہے مگر ماں ہوتی عوام کا وہاں چندہ کنا جمعہ بھی ہے تو یہ سرات ہے ہمیں تو ہمیں چندہ بھی ہے جاری ہے خدا بھی مرتے مگر چندہ ایک لیتی پیشے کے پیشے کے نامہ اکبر آسکانی نامہ واضح چندہ بخشے تو کا ماں بکنتے تمام ہے